मसीह यस्सु में आपकी सलामती हो। आज फिर अजीजों, मसीह में आपका खादम पास्टर प्रवेश सैमुअल आज फिर एक नई सुबह के साथ आपके साथ मौजूद हूं। आए अजीजों, अहदे जदीद में से हम देखेंगे मुकद्दस पतरस का पहला आम खत, उसका 5वां बाब, उसकी 7वीं आयत। कलामे अक़दस में यूं लिखा है, और अपनी सारी फिक्र उसी पर डाल दो क्योंकि उसको तुम्हारी फिक्र है। मुकद्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के कलाम के वसीले से बरकत मिले। आमीन। आए अजीजों, हम सब मिलकर आज इस आयत को पाकरू की रहनुमाई में सीखेंगे। अजीजों, क्या यह बहुत ज्यादा शानदार नहीं कि खुदा जिसने कायनात को बनाया, हमारे दुखों, हमारी जरूरतों और हमारे डर का ख्याल रखता है, क्योंकि उसको हमारी फिक्र है। अजीजों, यह हकीकत कि खुदा अपने बच्चों में से हर एक की मुश्किलात के लिए गहरी फिक्र करता है, और यह ऐसी सच्चाई है जिस पर सारे कलाम में जोर दिया गया है। चंद हवाला जात मैं आपको देना चाहता हूं, आप लिख लें, बाद में जरूर पढ़िएगा। ज़बूर 27 10 आयत, ज़बूर 37 5 आयत, ज़बूर 40 17 आयत, ज़बूर 55 22 आयत, मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसका 6 बाब, उसकी 25 से 34वीं आयत, फिर 10 बाब की 29वीं आयत से 31वीं आयत, फिर 11वें बाब की 28वीं आयत से 30 आयत। मुकद्दस पौलुस रसूल जो फिलिप्पियों को लिखता है, उसका 4 बाब, उसकी 6 आयत। अजीजों, यह एक हकीकी लिहाज से फिक्र ईमान का मुतजाद है। यह भी कहा जा सकता है कि फिक्र वो जिम्मेदारी डाल उठा लेती है जिसके लिए हमारे लिए हरगिज खुदा का यह मतलब नहीं होता कि हम हालात को उस तरीके से संभाल लें या उस तरीके से, यानी उस पर इन्हिसार किए और उसकी रहनुमाई के बगैर संभालने की कोशिश करें, जो उसकी ख्वाहिश से मुख्तलिफ होता है। हमें लगातार और अपने तमाम तरह के खौफ, परेशानियों और फिक्रों को खुदा पर डालने का फैसला करना चाहिए। इस वक्त पूरी दुनिया जो इस वक्त कोरोना जैसी वबा में से गुजर रही है, इस मुसीबत में से गुजर रही है, क्या हमें नहीं चाहिए कि अपनी इस फिक्र को खुदा पर डालें, ताकि वो जो मेरी और आपकी फिक्र करता है वो हमें इस मुश्किल घड़ी में से संभाल सकता है। उसके तरीके पर भरोसा करना चाहिए। ज़बूर 55 22 आयत, मुकद्दस लूका तबीब की इंजील, उसका 12वां बाब, उसकी 11वीं और 12वीं आयत को जरूर पढ़ें। और आज मुझे और आपको अपनी फिक्रें खुदा पर डालने की जरूरत है, ताकि वो
جو میری اور آپ کی فکر کرتا ہے, مجھے اور آپ کو سنبھالتا ہے, آج وہ مجھے اور آپ کو ہر اس مشکل سے, ہر اس پریشانی سے, ہر اس دکھ سے آزاد کرنا چاہتا ہے, کیونکہ وہ فرماتا ہے اپنے بندہ مقدس پطرس کے ذریعے سے اپنی ساری فکر اسی پر ڈال دو, کیونکہ اس کو ہماری فکر ہے. اور آج وہ فکر کرنے والا خدا مجھے اور آپ کو بلاتا ہے. آج جس بھی دکھ کو میں اور آپ سہ رہے ہیں, آج اپنا دھیان خداوند کی طرف کریں تاکہ میں اور آپ اس مشکل گھڑی میں بچ سکیں. خداوند مجھے اور آپ کو سنبھالنا چاہتا ہے. خداوند مجھے اور آپ کو ان پریشانیوں سے, مشکلات سے آزاد کرنا چاہتا ہے. خداوند آج کے اس کلام کے وسیلے سے مجھے اور آپ کو برکت بخشے. آمین. آئے عزیزو دعا کریں. پیارے باپ اور قادر مطلق خدا, میں شعوری طور پر اپنی پریشانیاں, فکریں, مجوسی اور دیکھ بھال تیرے ہاتھ میں دیتا ہوں. اور اس وقت اے خداوند اس وبا کو جو اس وقت پوری دنیا فیس کر رہی ہے, اس کو بھی ہم تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں کہ ہمیں اس مشکل گھڑی میں سنبھال لے, ہماری حفاظت کر. ہمارے فکر کرنے والے خداوند ہم پر رحم کر دے. تو رحیم ہے, تو کریم ہے, قہر کرنے میں دھیما اور شفقت وفا میں غنی ہے. ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں. اس وقت جتنے میرے بہن بھائی سن رہے ہیں, میں ان کے لیے اس وقت یہ جس بھی پریشانی میں, یہ بھی اپنی فکریں تجھے دیتے ہیں, کیونکہ خداوند تو ہمارا فکر کرنے والا خدا ہے. اپنے لوگوں کی مشکلات کو, اگر کاروباری مشکلات ہیں یا گھر کی مشکلات ہیں, لڑائی جھگڑے فساد ہیں, مسیح خداوند تیرے نام کے وسیلے سے ختم, بے اولادی ہے یا اور طرح کے مسئلے مسائل ہیں, تمام کو تیرے سامنے رکھتے ہیں. اپنے لوگوں کو بحالی عطا فرما. اگر ان میں سے کوئی بدرو گرفتار ہے, کوئی ابلیس کی گرفت میں, تو مسیح خداوند تیرے نام سے آزاد ہو. میں اپنی پوری طاقت لگا دوں گا خداوند کہ میں تجھ پر توکل کروں, اور تو میرے لیے وہ کرے گا جو بہتر ہے. اور ان کے ساتھ بھی جن کو میں پیار کرتا ہوں, اے خداوند تو ایک ایک پر رحم کر اور ہماری دعا کو سن لے. خدا رحیم خدا ہم پر رحم کر دے. اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلے سے ہماری مشکلات کو دور کر, ہمیں ان پریشانیوں سے آزاد کر دے. میں تمام ملکوں کے لیے, تمام ڈاکٹرز, نرسز, پیرامیڈیکل سٹاف کے لیے دعا کرتا ہوں, سب پر رحم کر, فضل کر. ہماری دعا کو سن اور قبول کر, یسوع کے نام سے آمین. مسیح خداوند میں آپ کی سلامتی ہو. عزیزوں, آخر میں ایک چھوٹی سی درخواست کرتا ہوں آپ تمام لوگوں سے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والے نئے پیغامات آپ کو مل سکیں. اور میں یہ بھی آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا کی آواز کو آپ اپنے خاندان کے لوگوں کے ساتھ, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, اپنے دوستوں کے ساتھ, اپنے کولیگ کے ساتھ اس کو بانٹیں تاکہ خدا کا کلام پھیلے اور لوگوں کی زندگیوں میں کثرت سے جگہ پائے اور ہر شخص اپنی مشکلات اور پریشانی سے آزاد ہو. آمین.